नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि। ये सवाल भी विरासत के हवाले से ही है। उसी ख़ातून का है कि मेरे अज़ीज़ हैं कोई, उनके वालिदैन जो हैं वो अपनी ज़िंदगी के अंदर ही विरासत को तक़सीम करना चाह रहे हैं ताकि बाद में औलाद के दरमियान इख्तलाफात ना पैदा हों, झगड़ा ना हो। तो क्या शरई तौर पे ये दुरुस्त है? बात ये है कि वरासत की तकसीम वो अपनी ज़िंदगी में तो नहीं कर सकते। वजह उसकी ये है कि वारिस औलाद हमेशा बाप की वफ़ात के बाद बनती है। बाप की ज़िंदगी में औलाद वारिस नहीं होती, क्योंकि अगर आज कोई भी शख्स अपने बच्चों के दरमियान अपने तरके को, जिसको वो तरका कह रहे हैं, जो भी माल बाप का है वो उसको तकसीम कर देते हैं, तो अल्लाह की तरफ से हिकमत रब ही जानता होता है। कल कोई अल्लाह मज़ीद औलाद की नेमत अता कर देता है तो जो उसका माल होगा वो पहले ही तकसीम हो चुका होगा, तो जो बाद में पैदा हुआ उसका हक़ कहाँ गया। इसीलिए शरीयत ने एक बड़ा ही ज़बरदस्त असूल मुतय्यन किया है कि बाप की वफ़ात के बाद उसका तरका तकसीम होगा। दूसरी बात, मिसाल के तौर पे एक शख्स है, उसके 4 बेटे हैं, उसने वरासत जिसको कहा जा रहा है इस सवाल के अंदर, उसने अपने माल को तकसीम कर दिया। अब बेटों की वफ़ात, बेटे दर हकीकत बाप की वफ़ात के बाद वारिस बनते हैं, लेकिन उसने पहले ही माल को तकसीम कर दिया है। तो कल अगर उसकी ज़िंदगी में उसकी औलाद में से एक बेटा, 2 बेटे फौत हो जाते हैं तो उस वक़्त क्या कौन सा असूल मुतय्यन होगा? क्योंकि बाप की ज़िंदगी में अगर बेटा फौत हो गया तो बात ख़त्म हो गई। फिर जो बाकी उसके 2 या 3 बेटे मौजूद होंगे, ज़िंदा होंगे, वो उस तरके के वारिस बनेंगे। पोता दादे के माल का वारिस नहीं होता, वारिस हमेशा बेटा ही होता है। हाँ, दादा ज़िंदा है, वो अपने पोतों को कुछ भी तोहफ़ेतन दे सकता है, गिफ्ट कर सकता है उनको, लेकिन एक असूल ज़हन में रखें कि जो माल वरासत जो तकसीम हो रही है, वारिस उस वक़्त बनेगा वो कि जिस वक़्त बाप फौत होगा, फिर औलाद वारिस है, फिर उसके माल को अपने दरमियान शरई असूलों के मुताबिक उसको तकसीम करेंगे। एक बात। दूसरी बात जो इस सवाल की आखिरी लाइन में लिखी हुई है कि किसी एक बेटे को शायद वो ज़्यादा कुछ नवाजना चाह रहे हैं, तो इस बारे में भी आप वजाहत कर दें। बात ये है कि वरासत की तकसीम ज़ाती पसंद और नापसंद की बुनियाद पर नहीं होती। वरासत की तकसीम ज़ाती पसंद और नापसंद की बुनियाद पर नहीं है। औलाद बाप की वफ़ात के बाद वारिस है, और वरासत की तकसीम का असूल जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुतय्यन फरमा दिया है वही होगा कि 2 हिस्से बेटे के, 1 हिस्सा बेटी का। इसी तरह अगर बेवा है तो उसका हिस्सा, बेवा नहीं है तो बच्चों के दरमियान इस रेशो से तकसीम होगी। वालिद की वफ़ात के बाद, हाँ, दुनिया की ज़िंदगी के अंदर वालिदैन अगर ज़िंदा हैं, वो अपनी औलाद को कोई तोहफ़तन चीज़ देना चाहते हैं, गाड़ी दे दी, कोई और चीज़ दे दी, तो इस चीज़ को वालिदैन अपने ज़हन में अच्छी तरह रखें कि जब भी औलाद के दरमियान कोई इस तरह की चीज़ वो तकसीम कर रहे हों या किसी एक बच्चे को वो दे रहे हों, तो ये बात ज़हन में रखें कि बाकी बच्चों को भी उसी तरह का तोहफ़ा दें। ये नहीं कि हमारे माशरे में जिस तरह जी छोटा है तो सबसे लाडला है तो हम इसको ज़्यादा दे दें, बड़े हैं तो कोई नहीं जी, खैर है, कोई बात नहीं, वो कमा लेंगे अपने हिसाब से, ये लाडला बहुत ज़्यादा है, इसको दे दें। ऐसी बात हरगिज़ नहीं है। ये तरीका लाडला ज़रूर है, आप उसके साथ शफ़क़त, प्यार, मोहब्बत मुमकिन है कि आप ज़्यादा करते हों,
لیکن یہ بات غلط ہے کہ آپ دوسروں کی حق تلفی کرتے ہوئے آپ اس کو زیادہ نوازنا شروع کر دیں۔ اگر دوسروں کی حق تلفی ہوگی تو اس کا مطلب ہے کہ آپ حقوق العباد کے اندر خیانت برت رہے ہیں۔ کل اللہ کے ہاں آپ کا اس بات کے اوپر مواخذہ ہو سکتا ہے اگر اللہ چاہے تو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آیا اور اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے بچے کو کوئی چیز تحفہ دینا چاہتا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کے اوپر گواہ بن جائیں، آپ کی گواہی رکھنا چاہتا ہوں کہ میں نے اپنے بیٹے کو یہ چیز دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں تھی یہ بات، اس کی اور بھی اولاد ہے، اللہ نے اس کو یہ نعمت دے رکھی ہے۔ آپ نے اس سے پوچھا، اے میرے صحابی، کیا تو دوسرے بچوں کو بھی اسی طرح کا تحفہ دے رہا ہے؟ اس نے کہا، نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے اسی بچے کو دے رہا ہوں، میں دوسروں کو نہیں دے رہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات سنی تو آپ نے فرمایا، میں ظلم کے اوپر گواہ نہیں بن سکتا۔ اب بظاہر دیکھا جائے تو بیٹے کو تحفہ دیا جا رہا ہے، جس کو ہم آج کے دور میں بڑا معمولی سمجھتے ہیں اور دوسروں کو اولاد میں سے بعض اوقات نہیں دیتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو الفاظ فرمائے ان کو میرے بھائی ذہن میں رکھیں۔ آپ نے فرمایا، میں ظلم کے اوپر گواہ نہیں ہو سکتا، گواہ نہیں بن سکتا۔ آپ نے معذرت کا انکار کر دیا۔ آپ نے فرمایا، یا تو دوسروں کو بھی دو، اس ایک کو نہ دو، اگر اس کو دے رہے ہو تو پھر دوسروں کو دو۔ تو اصل چیز یہ ہے کہ والدین کو پہلی بات تو یہ، اولاد وفات کے بعد ہاں والدین اپنی زندگی میں وصیت ضرور کر سکتے ہیں کہ میرا اتنا مال ہے، اس کا اتنا حصہ اولاد کے درمیان تقسیم کر دیا جائے اور اتنا حصہ متفقہ طور پہ میں اللہ کے راستے میں دیتا ہوں۔ یہ وصیت والدین ضرور کر سکتے ہیں، لیکن جتنا حصہ بھی اولاد کے لیے چھوڑا اس کی تقسیم اسی بنیاد پر ہوگی جو شریعت نے بتائی، جو نظام اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے متعین فرما دیا، اس کے مطابق ہی وہ تقسیم ہوگی۔ یہ نہیں کہ چھوٹا ہے لاڈلا ہے اس کو زیادہ دے دو، بڑے کو تھوڑا دے دو، تیسرے کو کچھ اور دے دو، چوتھے پانچویں کو کچھ اور دے دو، نہیں، ایسی بات نہیں۔ والدین کو بھی اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے، اگر اپنی زندگی میں اولاد کے درمیان کوئی چیز تقسیم کر رہے ہیں تو وہ مساوات کو قائم رکھیں، سب کے درمیان جو ایک آپ کا رشتہ ہے والدین کا رشتہ، اس کی بنیاد کے اوپر سب کے ساتھ انصاف کرتے ہوئے سب کو وہ چیز دیں۔ یہ نہیں کہ کسی ایک کو لاکھوں دے دیے، دوسرے کو کروڑوں دے دیے تو کہہ دیا اس کو بھی دے دیا، اس کو بھی دے دیا، ایسی بات ہرگز نہیں۔ اگر ایک کو لاکھوں دیا ہے تو دوسرے کو بھی لاکھوں، اگر ایک کو کروڑوں میں دیا ہے دوسرے کو بھی کروڑوں میں، اگر ایک کو سینکڑوں میں دیا ہے دوسرے کو بھی سینکڑوں میں۔ اگر والدین جانتے بوجھتے کسی کی حق تلفی کریں گے، کسی کو کم دے کے دوسرے کو زیادہ نوازنے کی کوشش کریں گے، تو یہ بات والدین اپنے دل و دماغ میں اچھی طرح بٹھا لیں کہ حقوق العباد کے اندر وہ کوتاہی کے مرتکب ہو رہے ہیں اور کل قیامت کے دن اللہ کی عدالت میں بہرحال ان کو جواب دہ ہونا ہوگا۔ دنیا کی زندگی میں ہم لوگوں کو اپنی گفتگو سے، اپنی زبان کے الفاظ سے مطمئن کر سکتے ہیں، لیکن اللہ نے اگر سوال کر دیا، اللہ نے اگر پوچھ لیا تو اللہ کی عدالت میں اللہ کو جواب دینے کے قابل ہم میں سے کوئی بھی نہیں، نہ ہی کوئی دے سکتا ہے۔ اپنا معاملہ دنیا کی زندگی کے حوالے سے نہیں بلکہ آخرت کی حوالے سے اس کو درست کرنے کی کوشش کیجیے، تاکہ اس محدود زندگی کے بعد جو لامحدود زندگی شروع ہونے والی ہے، اس زندگی میں ہم آرام اور آسائش کے ساتھ اور سکون کے ساتھ رہ سکیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔